बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। टॉपिक मेरा है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। और अपनी लास्ट वीडियोस में मैंने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का ओरिजिन एज ए सब्जेक्ट और या उसकी जो इम्पोर्टेंस है आजकल उसके बारे में बात की थी। और एक डेफिनेशन हमने डिस्कस की थी कि किस तरह से स्कोप जो है वो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का क्या है। तो उस स्कोप में हमने पोस्ट क्रॉप जो है वो पढ़ा था कि किस तरह से ऑर्गेनाइजेशन, प्लानिंग, कोऑर्डिनेशन, डायरेक्शन, बजटिंग और रिपोर्टिंग और ये सारी चीज़ें जो है ये मिलकर एक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को स्ट्रक्चर करती है। तो उसमें बुनियादी चीज़ जो है वो है ऑर्गेनाइजेशन। सारे अनऑर्गेनाइज्ड एक्टिविटीज़ जो है वो कहीं पे भी नहीं हो सकती। और स्पेशली जो स्टेट्स है, तो स्टेट्स में चूँकि स्टेट इज़ द प्रोटेक्टर एंड द गारंटर ऑफ इंडिविजुअल्स लाइफ, तो उस हवाले से हम देखते हैं तो ज़ाहिर स्टेट का जो बुनियादी काम है लोगों की लाइफ को प्रोटेक्ट करना, तो उस प्रोटेक्शन के हवाले से ऐसा नहीं हो सकता कि ये किसी अनऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में ये जो है ये ड्यूटी परफॉर्म कर सके। और अगर हम देखें तो जिस तरह से पूरी यूनिवर्स जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन के तहत जो है वो चलती है, यानी एक ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में, एक डिसिप्लिन फॉर्म में ये यूनिवर्स जो है ये अपना रोल जो है वो परफॉर्म कर रही है। तो उसी हिसाब से ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम कहते हैं कि एक डिसिप्लिन जो है वो एक डिसिप्लिन स्ट्रक्चर होता है, तो सारे उसके बगैर जो है वो कोई भी इंस्टीट्यूशन नहीं चल सकता, कोई भी स्टेट जो है वो ऑर्गेनाइजेशन के बगैर नहीं चल सकता। तो स्टेट का जो प्राइमरी ऑर्गेनाइजेशन है वो तो हम देखते हैं कि गवर्नमेंट है। गवर्नमेंट के जिस तरह से मैंने आपको बताया था कि 3 ब्रांचेस है, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी, लेकिन इसकी ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से होती है वो भी हमने पढ़ा। टॉपिक यहाँ पर मेरा है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन किस तरह से होती है। जब पॉलिटिकल इलेक्शन होते हैं या हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, तो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स जो पॉलिसीज़ बनाते हैं उस पॉलिसीज़ को वो इम्प्लीमेंट करते हैं थ्रू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर्स। तो किस तरह से उस एडमिनिस्ट्रेशन को कि उस एस्पेक्ट को या गवर्नमेंट के इस हम कहते हैं कि पिलर को किस तरह से नज़म किया जाता है और इसका स्ट्रक्चर जो है वो कैसे होता है और ये कैसे काम करता है। एक आम आदमी के लिए जहाँ पर ये स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाता है, तो ज़ाहिर कोई भी चीज़ जो हमारी डेली लाइफ में यूज़ नहीं होती वो सिलेबस का हिस्सा नहीं होती। सिलेबस में हर वो चीज़ शामिल होती है जो कि हमारे लाइफ का हिस्सा होती है, चाहे वो मेजॉरिटी का हो या चाहे वो किसी सेक्शन ऑफ सोसाइटी का हो। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि हम कहें कि जी हम पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन उस पढ़ाई का ताल्लुक जो है वो ज़मीन से नहीं है या सोसाइटी से नहीं है और हवा में कोई चीज़ जो है वो हम टाइम ज़ाया कर रहे हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सिलेबस में जो भी चीज़ें शामिल होती है उन सब चीज़ों का ताल्लुक जो है वो सोसाइटी के साथ और ह्यूमन बीइंग के साथ होता है। तो इसका ताल्लुक जो है वो भी ह्यूमन बीइंग के साथ है कि किस तरह से एक स्टेट के अंदर जो है वो जब गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज्ड होती है तो किस तरह से वो अपने पब्लिक को सर्व करती है और उस सर्विस के लिए कौन सा तरीक़ेकार जो है वो अडॉप्ट किया जाता है। तो उसमें बुनियादी जो नुक्ता है दैट इज़ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम तंजीम कहते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन जो है वो उसके बगैर इम्पॉसिबल है कि किसी किस्म की कोई एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो हो सके। और ये एक बेसिक टूल है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, ये एक बेसिक टूल है और एक बेसिक टूल की बुनियाद पर जो है वो ये काम करता है। अगर हम देखें तो ऑर्गेनाइजेशन जो है इट्स नॉट एन एंड बाय इटसेल्फ। एक्चुअली कोई एंड नहीं है, लेकिन ये है कि इट्स अ मीन टू अचीव एन एंड। और एंड्स क्या है स्टेट का? डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी, डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन बीइंग के डेवलपमेंट, उस स्टेट के अंदर रहने वाले लोगों की डेवलपमेंट। तो उसके लिए जब वो उसको अचीव करता है तो उसके लिए जो ये स्टेट के एंड से कि ज़ाहिर डेवलपमेंट ऑफ पब्लिक, डेवलपमेंट ऑफ द ह्यूमन बीइंग, उसके लिए जो अचीव किया जाता है
تو اس کے لیے مینز استعمال کیے جاتے ہیں. سو آرگنائزیشن جو ہے یہ ایک مینز ہے جو کہ اسٹیٹ کو یہ اینڈس یا ایمز اچیو کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں. پھر آرگنائزیشن کو ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر اس میں مختلف پوزیشنز جو ہے وہ ہوتے ہیں. جس طرح سے ہم یونیورس میں دیکھتے ہیں کہ یونیورس کس طرح سے آرگنائزڈ ہے اور اس میں دن رات سورج چاند ستارے یہ ساری چیزیں جو ہے یہ موسم اور یہ سب چیزیں جو ہے یہ ایک تنظیم کے تحت یا ایک ڈسپلن کے تحت جو ہے وہ فنکشن کر رہے ہیں. اسی طرح سے یہ آرگنائزیشن جو ہے اس میں مختلف پوزیشنز ہوتے ہیں اور مختلف پوزیشن پہ مختلف لوگ جو ہے وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. ان کی اپنی اتھارٹی ہوتی ہے, ان کی اپنی رسپانسبلٹی ہوتی ہے, اس حساب سے ان کے اپنے پرکس اینڈ پریویلیجز ہوتے ہیں اور اسی طرح سے جو ہے وہ پبلک کو سرو کرتے ہیں. کوئی بھی آرگنائزیشن کو ہم دیکھیں تو اس کے اپنے ڈائیورس گولز ہوتے ہیں. اگر ہم دیکھیں تو صرف اگر ایسا نہیں ہے کہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز یا این جی اوز یا اس طرح سے جو بھی آرگنائزیشن ہوتی ہے تو آرگنائزیشن کے اپنے کچھ جو ہے وہ پرپسز ہوتے ہیں اور اسی پرپس کے لیے آرگنائزیشن جو ہے وہ بنائی جاتی ہے. تو اس لیے اس کے لیے دو ایلیمنٹس جو ہے ان کا ہونا ضروری ہے. ایک تو ڈیفینیٹلی پرسنس جو گروپ آف پیپل ہیں ان کا ہونا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور دوسری بات جو ہے وہ اس کے لیے کوئی کامن پرپس ہونا چاہیے, کوئی گول ہونا چاہیے جس کو اچیو کیا جاتا ہے اور اس گول کو اچیو کرنے کے لیے گروپ آف پرسنز جو ہے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور وہ ایک تنظیم بناتے ہیں. پھر سارے یہ تو ان کا ہو گیا میٹیریل ریسورس ہیومن ریسورسز. لیکن پھر سارے ہر قسم کی جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کے لیے میٹیریل ریسورسز جو ہے وہ بھی چاہیے ہوتے ہیں. تو ہر آرگنائزیشن جس کے چاہے جو بھی گولز ہو, جس گول کے لیے بھی کوئی آرگنائزیشن بنائے, چاہے وہ گورنمنٹ کی آرگنائزیشن ہو چاہے وہ پرائیویٹ آرگنائزیشن ہو, تو اس میں یہ دو چیزیں جو ہے یہ تو لازماً کام کریں گی. تین چیزیں جو ہے وہ تو لازماً کام کریں گی. ایک تو ان کا کامن پرپس ہونا چاہیے کہ کوئی الگ الگ گولز اگر ان کے ہوں گے آرگنائزیشن میں کام کرنے والوں کے تو پھر آرگنائزیشن جو ہے وہ کام نہیں کر سکتی. آرگنائزیشن میں کام کرنے والوں کے لیے ضروری ہے کہ ان کا اپنا ایک کامن گول ہو. اور پھر اس کے بعد جو ہے ان کے لیے جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ پیپل کا ہونا ضروری ہے, تو ہمیں دیکھتے ہیں کہ ان کے لیے جو ہے وہ ہیومن ریسورس جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے. اور پھر سائڈ بائی سائڈ جو ہے وہ ان کے لیے فائنینشیل ریسورسز جو ہے وہ بھی ضروری ہوتے ہیں. کسی آرگنائزیشن کے لیے زیادہ, کسی آرگنائزیشن کے لیے کم, لیکن یہ ہے کہ فائنینشیل ریسورسز کے بغیر کوئی آرگنائزیشن جو ہے وہ اپنا فنکشن جو ہے وہ پرفارم نہیں کر سکتی. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آرگنائزیشن کے دو ٹائپس ہیں. دو ٹائپس کے آرگنائزیشن ہوتے ہیں, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ظاہر ایک جو ہے وہ گورنمنٹ آرگنائزیشنز ہوتے ہیں اور ایک جو ہے وہ این جی اوز ہوتے ہیں یا سیمی گورنمنٹ ہوتے ہیں یا آٹونمس باڈیز جو ہے وہ ان کے ہوتی ہیں. ہم ان کو آرگنائزیشن بھی کہہ سکتے ہیں, ہم ان کو باڈیز جو ہے وہ بھی کہہ سکتے ہیں, یا ہم ان کو یونٹس جو ہے وہ بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ الگ الگ ان کے جو ہے وہ نام ہیں. تو دو ٹائپس کے آرگنائزیشن ہیں, ایک فارمل اور ایک انفارمل. فارمل آرگنائزیشن ہم اس کو کہتے ہیں جو تھرو پراپر چینل جس میں سارا کچھ ہوتا ہے, جس کے لیے باقاعدہ لاز ہوتے ہیں, اسٹیچوٹریز ہوتی ہے, یعنی باقاعدہ لیجسلیچر نے ان کے لیے لاز بنائے ہوتے ہیں یا ان کا جو کانسٹیٹیوشن میں ان کا ذکر ہوتا ہے. تو ظاہر اس کا جو اسٹرکچر ہوتا ہے وہ اسی طرح سے ہوتا ہے, لیکن یعنی پراپر ایک اسٹرکچر کے ذریعے سے وہ کام کرتے ہیں. اور یہ اسٹرکچر جو ہے اس میں آگے ہم جا کر دیکھیں گے کہ ان آرگنائزیشن کو جب اسٹرکچر کیا جاتا ہے تو کس طریقے سے ان کے جو مختلف پوزیشنز ہیں وہ فل اپ کیے جاتے ہیں, یا مختلف پوزیشن جو ہے وہ اس میں کس طرح سے کام جو ہے وہ کرتے ہیں. تو جو فارمل آرگنائزیشن ہے تو اس میں ظاہر دو چیزیں لازماً ہوتی ہے, میٹیریل اینڈ میتھڈ. یعنی یہاں پر انڈیویجولس کو اتنی امپورٹنس نہیں دی جاتی, اتنی امپورٹنس دی جاتی ہے کہ ان کے لیے جو قوانین ہوتے ہیں ان کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے کہ وہ ان قوانین کو جو ہے اس کے ذریعے سے اسی طرح سے وہ کام کریں. اور یہ ہے کہ جو ان کے لیے جو میتھڈ رکھا جاتا ہے اسی میتھڈ کے مطابق جو ہے وہ کام کریں. اس میں ظاہر فائنانس ہوتا ہے, یا دو چیزیں اس میں انوالو ہوتی ہے. ایک جو ہے وہ تو ڈیفینیٹلی ہیومن مٹیریل ہے, لیکن ہیومن مٹیریل کے لیے جو ہے وہ پراپرلی قوانین ہوتے ہیں, پراپرلی اسٹرکچر ہوتا ہے.
فارمل آرگنائزیشنز میں. اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ اس کے لیے فائنانس ہوتے ہیں. تو فائنانس کے لیے جو ہے اس کے لیے بھی باقاعدہ ایک طریقہ کار جو ہے وہ اس آرگنائزیشنز میں ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں تو ہاؤ ٹو ڈو ورک، کہ فنکشن کیسے کرنا ہے، اور پھر اس میں جو فائنانس ہے اس کو کیسے اسپینڈ کرنا ہے، اس کے لیے باقاعدہ جو ہے وہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے. اور وہ سارے طریقہ کار جو ہے اس کے لیے مختلف اتھارٹیز ہوتی ہے. اور یہ اتھارٹیز جو ہے یہ مختلف فارمز میں وہاں پہ ایڈجسٹ کیے جاتے ہیں. تو اس میں اگر ہم دیکھیں تو یہ فارمل ہو گیا. انفارمل جو ہے اس میں ڈیفینیٹلی ہیومن میٹیریل بھی شامل ہوتا ہے، اس میں ریسورسز جو ہے وہ بھی شامل ہوتے ہیں. یعنی اگر 2 ریسورسز ہیومن میٹیریل بھی ہوتا ہے، اس میں فائنینشیل میٹیریل جو ہے وہ بھی ہوتا ہے. لیکن وہ اتنا جو ہے وہ فارمل نہیں ہوتا جس طرح سے ایک فارمل آرگنائزیشن ہوتی ہے جو باقاعدہ کسی قانون کے تحت یا کسی کانسٹیٹیوشن کے تحت جو ہے وہ کام کرتے ہیں. یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں تو فارمل اور انفارمل آرگنائزیشن میں ایک اور ایلیمنٹ بھی ہوتا ہے، اور وہ ایلیمنٹ جو ہے وہ ہوتا ہے اس میں کام کرنے والے لوگوں کے درمیان ایک سوشل ریلیشن شپ. اگر یہ سوشل ریلیشن شپ ان کے درمیان ہو تو انفارمل آرگنائزیشن میں کام کرنا آسان ہو جاتا ہے. وی کین ٹیک ایگزامپل آف این جی اوز یا سیمی اٹانومس باڈیز ہے یا سیمی گورنمنٹ باڈیز ہوتی ہے. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں جو ہے وہ کام کرنے والے لوگوں کے درمیان ایک سوشل ریلیشن شپ جو ہے اس کا ہونا ضروری ہے. لیکن اگر ہم فارمل آرگنائزیشن میں دیکھیں تو فارمل آرگنائزیشن میں ضروری نہیں ہے کہ جو کام کرنے والے لوگ ہیں ان کے درمیان ایک سوشل ریلیشن شپ ہو. لیکن یہ ہے کہ اس میں سے ہر بندہ جو ہے وہ اس کی جاب ہوتی ہے، اس کی پوزیشن ہوتی ہے، اور اس پوزیشن کے حوالے سے اس کی جو جاب ڈسکرپشن ہے وہ باقاعدہ تحریری شکل میں موجود ہوتی ہے. تو اس لیے دیر از ڈفرینس بٹوین دا فارمل آرگنائزیشن اینڈ انفارمل آرگنائزیشن. کوئی بھی فارمل آرگنائزیشن جو ہے وہ ایک انفارمل آرگنائزیشن کے طور پر بھی کام کر سکتے ہیں. یعنی انفارمل آرگنائزیشن کا مطلب جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ کام نہیں ہوتا، لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ جو طریقہ کار ہوتا ہے اس میں سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ اپنا جو پلاننگ ہوتی ہے یا جو ٹارگٹ ہوتا ہے وہ اسی طرح سے اچیو نہیں کیا جا سکتا، بیکاز تھوڑا سا لوز سسٹم ہوتا ہے یہاں پہ، جس طرح سے فارمل آرگنائزیشن میں یہ ٹارگٹ جو ہے یہ پراپرلی اچیو کیا جا سکتا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں تو آرگنائزیشن جو ہے وہ کچھ اس کے پرنسپلز ہوتے ہیں. ان پرنسپلز کے مطابق جو ہے وہ کام کرتے ہیں. اگر کسی آرگنائزیشن میں یہ پرنسپلز نہ ہو تو اس کو ہم آرگنائزیشن کا نام جو ہے وہ نہیں دے سکتے، یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اسی طرح سے کام نہیں کرتا جس طرح سے ایک آرگنائزیشن جو ہے اس کی ڈیفینیشن ہوتی ہے. اس میں ہمیں دیکھتے ہیں کہ اس کی جو پرنسپلس ہے اس کا بیسک پرنسپل آرگنائزیشن کا جو ہے وہ ہائرارکی ہے. ہائرارکی جس کو ہم اسکیلر سسٹم بھی کہتے ہیں. اس میں یہی ہوتا ہے کہ یہاں پہ آرڈر جو ہے وہ ٹاپ سے پاس ہوتا ہے، یعنی ٹاپ پوزیشن ہولڈرز جو ہے وہ آرڈر کرتے ہیں، اور جو باٹم تک یہ آرڈرز جو ہے یہ آتے ہیں. اوبیڈینس یا کمپلائنس آف آرڈر جو ہے وہ پھر فرام دا باٹم ہوتا ہے. سو ایشوئنس آف آرڈرز جو ہے وہ یہاں پہ فرام دا ٹاپ ہوتا ہے، اینڈ کمپلائنس آف آرڈر جو ہے یہ فرام دا باٹم ہوتا ہے. اب اس میں اگر ہم دیکھیں تو ظاہر جو سب سے بڑی جس کے جو پوزیشن ہولڈر ہوتا ہے اس آرگنائزیشن میں، تو اس آرگنائزیشن میں یعنی فار ایگزامپل ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم فرض کریں ایک سیٹ اپ کو دیکھیں، ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کو اگر ہم دیکھیں تو ڈسٹرکٹ مینجمنٹ میں یہ ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر پروونس میں سی ایم ہوتا ہے. تو سی ایم جو چیف منسٹر ہوتا ہے اس کے ماتحت جو ہے وہ چیف سیکرٹری کام کرتا ہے. چیف سیکرٹری جو کہ سارے ڈپارٹمنٹ کے سیکرٹریز کو ان کی اپوائنٹمنٹ اور ان کی پوسٹنگز جو ہے وہ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر جو بھی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، فار ایگزامپل وی کین ٹیک ایگزامپل آف ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، یا ہم ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کی مثال لے لیتے ہیں. تو ڈسٹرکٹ مینجمنٹ میں ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر کمشنرز ہوتے ہیں ڈویژنل لیول پہ، اور اس کے بعد جو ڈسٹرکٹ لیول ہے اس کے اوپر ڈی سیز ہوتے ہیں، اور پھر جو تحصیل لیول ہے اس کے اوپر اے سیز ہوتے ہیں. تو یہ ایک ہائرارکی بن جاتی ہے کہ جو بھی ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کے حوالے سے آرڈرز آتے ہیں تو وہ آرڈرز جو ہے وہ
पास होते हैं फ्रॉम द चीफ सेक्रेटरी, या हम उसको कह सकते हैं, क्योंकि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स होते हैं, लेकिन ऑर्डर जो है वो आते हैं, चाहे वो मिनिस्टर या सीएम की तरफ से जो है वो आते हैं। उसके बाद वो कंसर्न डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी तक पहुंच जाते हैं, और फिर सेक्रेटरी से जो है वो नीचे जो जितना भी उसका अमला होता है क्लरिकल स्टाफ तक, तो वो सारा जो है वो वहाँ तक ट्रांसफ़र हो जाता है। समटाइम जो है वो एक पीएन तक जो है वो भी ट्रांसफ़र हो जाती है वो ऑर्डर्स, और उनकी उसकी कंप्लाइंस, उस ऑर्डर्स की कंप्लाइंस जो है वो बॉटम से शुरू हो जाती है। यानी ज़ाहिर सेक्रेटरी जो है वो एक एडिशनल सेक्रेटरी, जॉइंट सेक्रेटरी, फिर एडिशनल सेक्रेटरी, और फिर जो है वो डिप्टी सेक्रेटरी, और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि सेक्शन ऑफिसर्स होते हैं, और फिर क्लरिकल स्टाफ और इस किस्म के लोग जो है वो मौजूद होते हैं, और इन तक जो है वो ऑर्डर पास होता है। तो फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में जो है वो हायरार्किकल फॉर्म में ऑर्गेनाइजेशन होती है, और उसमें जो टॉप पोजीशन होल्डर होता है वो ऑर्डर करता है, और जो नीचे के लोग होते हैं वो उस ऑर्डर की कंप्लाइंस करते हैं स्टेप बाय स्टेप। यानी अगर हम देखें कि चीफ सेक्रेटरी तक हम नहीं जाते, यहाँ तक हम आते हैं कि ज़ाहिर एक मिनिस्टर है कंसर्न डिपार्टमेंट का, वहाँ से मिनिस्टर से ऑर्डर आया सेक्रेटरी तक, सेक्रेटरी से जो है वो फिर जॉइंट सेक्रेटरी, और फिर उसके बाद हम देखते हैं एडिशनल सेक्रेटरी, और फिर उसके बाद नीचे नीचे जो है वो, यानी कोई भी जो उसमें होता है, कमिश्नर होता है, या जो भी डीसी या एसी होते हैं, तो एसी जो है वो अपनी डीसी को ऑर्डर नहीं कर सकता, डीसी जो है वो अपनी एसी को ऑर्डर करता है। इसी तरह डिप्टी कमिश्नर जो है वो कमिश्नर को ऑर्डर नहीं कर सकता, कमिश्नर जो है वो डीसी को ऑर्डर करेगा। तो ये एक स्ट्रक्चर होता है ऑर्गेनाइजेशन का, और इसी के तहत जो है वो इसको हम कहते हैं दिस इज़ अ फॉर्मल स्ट्रक्चर। ये हायरार्किकल या स्केलर सिस्टम के ज़रिए से काम करता है। नेक्स्ट अगर हम उसकी मिसाल लेते हैं तो हम इसके एक एजुकेशन मिनिस्ट्री की एग्जांपल ले लेते हैं कि एक एजुकेशन मिनिस्टर है, फिर उसके बाद हम देखते हैं एजुकेशन सेक्रेटरी है, प्राइमरी सेक्शन का अलग है, प्राइमरी एंड हायर सेकेंडरी का, और फिर हायर एजुकेशन का जो है वो अलग है। फिर उसके बाद ऑर्डर्स जो है वो डायरेक्टर के पास आते हैं, डायरेक्टर से वो ऑर्डर्स जो है वो प्रिंसिपल्स तक जाते हैं, और प्रिंसिपल से वो ऑर्डर्स जो है वो स्टाफ तक आते हैं, और इसी तरह से स्टाफ से जो है उसकी कंप्लाइंस शुरू हो जाती है, रिपोर्ट प्रिंसिपल तक जाती है, प्रिंसिपल फिर उसकी रिपोर्ट डायरेक्टर को करता है, और डायरेक्टर फिर उसकी रिपोर्ट जो है वो सेक्रेटरी को करता है, और सेक्रेटरी जो है वो अपने मिनिस्टर को इन्फॉर्म करता है। तो ये मतलब है कि बहुत आम ज़बान में मैंने समझाने की कोशिश की है कि किस तरह से फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में हायरार्की जो है वो काम करती है, और किस तरह से इनके पोजीशन जो है वो होते हैं। नेक्स्ट उस पर हम बात करेंगे कि अगर हम हायरार्किकल पोजीशन को देखें तो इसमें तमाम किस्म के जो पोजीशंस होते हैं वो उनके अपने अपने जॉब डिस्क्रिप्शन जो है वो होती है। फिर इसमें हमें देखते हैं कि जैसे मैंने आपको बताया कि अथॉरिटी जो है वो डिसेंड होती है फ्रॉम द टॉप टू द लोअर, और उसमें फिर हम कहते हैं कि उसके जिस तरह से जिसकी पोजीशन होती है उस हिसाब से उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और उनकी अथॉरिटी जो है वो होती है। तो जिसकी जितनी पोजीशन होती है उसी हिसाब रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उस हिसाब से उसके पास अथॉरिटी होती है। और इसी तरह से हम देखते हैं कि जो सबॉर्डिनेट्स होते हैं वो अपने एक उनका सुपीरियर होता है, यानी वो एक बंदे से ऑर्डर लेते हैं, वो सेम पोजीशन के मुख्तलिफ लोगों से जो है वो एक ही काम की नौयत के हवाले से ऑर्डर्स जो है वो नहीं लेते। समटाइम ये होता है कि एक काम को करने के में मुख्तलिफ जो ब्रांचेस होते हैं, वो एक काम में मुख्तलिफ लोग जो है वो इन्वॉल्व होते हैं, तो वो भी एक तरीक़ेकार जो है वो होता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन हमें एक तरफ से मिलती है, और कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो हमें दूसरी तरफ से मिलती है। तो उसमें ये होता है कि हम अलग अलग जगह ऑर्गेनाइजेशन से इंफॉर्मेशन जो है वो लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता कि अगर हम एक काम करते हैं तो एक काम के लिए आपको एक सुपीरियर से ऑर्डर लेना पड़ता है, दो तीन से ऑर्डर नहीं लेना पड़ता। नेक्स्ट उसमें जो प्रिंसिपल्स है उसके ऊपर हम बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में।